بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین و سامعین ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج کی اس خاص ویڈیو میں ایک ایسا خاص اور مجرب عمل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ جس سے زندگی کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی اس ماہ مبارک میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے روزانہ صرف 500 مرتبہ اللہ پاک کا یہ اسم مبارک پڑھنے سے ہر پریشانی دور ہو جاتی ہے یا خافدو صرف 500 مرتبہ پڑھ لیں انشاءاللہ عز و جل زندگی کی تمام مشکلات آسانیوں میں بدل جائیں گے اول آخر کسی بھی تعداد میں درود پاک پڑھیں اور دعا کریں انشاءاللہ عز و جل ہر دعا قبول ہو جائے گی